الحمد للّہ نبی بعده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن رحمنى مصنف آگے لکھتے ہیں آسانیت دوسرا مسئلہ جس کو سیکھنا اور جس پہ عمل کرنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے وہ یہ ہے ان اللہ لا انزاكہ مہ و معه احد عبادتى ہى لا ملک مقرب ولا نبی مرسل و قوله تعالی و ان المساجد لِلَّهِ فلا فلاد ام اللہ احدا کہ اللہ تعالیٰ ہرگز اس بات کو پسند نہیں فرماتا کہ اس کی عبادت میں کسی کو شامل کیا جائے چاہے وہ کوئی مقرب فرشتہ ہی کیوں نہ ہو یا کوئی نبی یا رسول ہی کیوں نہ ہو اور اس بات کی دلیل مصنف نے قرآن پاک کی آیت نقل کی ہے صورت الجن آیت نمبر اٹھارہ و ان المساجد اللہ فلاں تد ام اللہ احدہ کہ یہ مسجدیں صرف اللہ ہی کے لیے ہیں لہٰذا ان میں اللہ ہی کی عبادت کرو اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو تو یہاں شیخ کی جو عبادت ہے کتاب کی مکمل ہوتی ہے اب اس کی انشاءاللہ اختصار کے ساتھ کچھ تفصیل اللہ سبحانہ و تعالی اس بات سے راضی نہیں ہے یعنی اللہ کو یہ بات سخت ناپسند ہے اللہ اس بات کو پسند نہیں فرماتا اور نہ اللہ تعالیٰ کو یہ گوارا ہے کہ اس کی عبادت میں کسی کو شامل کیا جائے عبادت میں کسی بھی قسم کا شرک ہو اللہ تعالیٰ یہ بات ہرگز پسند نہیں ہے پچھلے وائس کے اندر یہ بات بیان ہوئی تھی کہ یہ جو ربوبیت ہے کہ اللہ رب ہے یہ اللہ تعالیٰ کی توحید ربوبیت ہے اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ چونکہ اللہ ہی رب ہے لہٰذا عبادت بھی خالص اللہ کی ہونی چاہیے تو توحید عبادت یا توحید الوحیت یہ توحید کی دوسری قسم ہے اور توحید کی تیسری قسم توحید اسماء و صفات ہے انشاءاللہ اس کی تفصیل تو آگے آئے گی تو یہاں یہ بات سمجھنی ضروری ہے کہ ان میں سب سے اہم ترین جو صفت ہے وہ توحید عبادت ہی ہے کیونکہ زیادہ تر جو مسئلہ ہے ہمارے معاشرے کے اندر وہ یہیں پر ہی ہوتا ہے عبادت کے اندر ہی شرک کیا جاتا ہے زیادہ تر اور قرآن پاک کے اندر اگر دیکھا جائے تو پورے کا پورا قرآن پاک اور ذخیرہ احادیث ہمیں توحید عبادت ہی سکھاتا ہے یعنی قرآن پاک کی تعلیمات کے اندر ہمیں جو دلائل ملتے ہیں تو جو ربوبیت کے دلائل ملتے ہیں اس کے بعد اللہ نے اپنی عبادت کا تذکرہ کیا ہے یعنی توحید ربوبیت کے جو دلائل ہیں وہ دلیل ہے عبادت کے لیے چونکہ تم نے توحید ربوبیت کو سمجھ لیا اب لہٰذا تمہارے اوپر لازم ہے کہ اللہ کی عبادت کو سمجھو اور عبادت کو خالص کرو اللہ کے لیے اس میں کسی قسم کی ملاوٹ نہ ہو پورے قرآن پاک کا خلاصہ یعنی قرآن پاک کی تعلیمات جو قرآن پاک کے اندر احکامات موجود ہیں مختلف مضامین قرآن پاک کے اندر لیکن اگر ہم یہ کہیں کہ پورے قرآن پاک کی تعلیمات کا خلاصہ ہمیں ایک جملے میں چاہیے تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سور فاتحہ یہ پورے قرآن پاک کا خلاصہ ہے اور سورہ فاتحہ کے اندر ایک آیت ہے وہ پورے قرآن پاک کا خلاصہ ہے وہ ہے ایا کا نا و ایا کا نسئین اے اللہ عبادت صرف اور صرف تیرے لیے ہے تیرے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں ہو سکتی اور مدد کے لیے پکارنا وہ صرف تیرے ہی لیے جائز ہے کسی اور کو مدد کے لیے نہیں پکارا جا سکتا لہٰذا ایا کا نا ابدو و ایا کا نسعین کی عبادت خالص اللہ کے لیے اور پکارنا بھی مدد مانگنا بھی خالص اللہ کے لیے تو یہ پورے قرآن پاک کی تعلیمات کا سمجھے کہ ایک طرح سے خلاصہ ہے بہرحال اللہ تعالیٰ اس بات سے ہرگز راضی نہیں ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کسی کو شریک کرے اب چاہے وہ کوئی مقرر فرشتہ ہی کیوں نہ ہو اب یہاں شیخ نے فرشتوں کا حوالہ کیوں دیا یا کوئی نبی یا مرسل کوئی نبی کوئی رسول ہی کیوں نہ ہو دیکھیں فرشتے اللہ تعالیٰ کی وہ مخلوق ہیں جو ہر وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں اور کبھی نافرمانی نہیں کرتے کبھی گناہ نہیں کرتے ٹھیک ہے اور انبیاء اور رسل جو ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے خاص چنے ہوئے ہوتے ہیں ان کا انتخاب اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے تو فرشتوں کا مقام اور ملتبہ بھی بہت اونچا ہے انبیاء اور رسول کا تو ان سے بھی بہت زیادہ اونچا ہے سب سے زیادہ اونچا اور اونچا مقام اور ملتبہ انبیاء علیہ السلام کا ہے اور رسولوں کا ہے تو اللہ تعالیٰ کو تو یہ بات بھی گوارا نہیں ہے کہ کوئی انسان فرشتے کو پکارے اللہ کے ساتھ یعنی دعا مانگ رہا ہو تو یہ کہے کہ یا اللہ جبریل کے وسیلے سے میری دعا قبول کر لے جبریل فرشتوں کا سردار ہے تمام فرشتوں میں سب سے افضل فرشتے کون ہیں جبریل علیہ السلام ہیں لیکن انسان کے لیے یہ جائز نہیں ہے اللہ تعالیٰ اس بات کو بھی پسند نہیں کرتا کہ کوئی شخص یوں دعا مانگے اللہ جبریل کے وسیلے سے یا جبریل کے واسطے سے میری دعا کو قبول کرے یعنی جبریل کو بھی نہیں پکارا جا سکتا اللہ کے ساتھ اسی طریقے سے تمام انبیاء اور رسول کے اندر سب سے افضل سب سے اونچا مقام مرتبہ کس کا ہے ہمارے پیارے نبی کریم سردار رسول ہیں سرور دو جہاں ہیں سردار جنا سرور کائنات ہیں سردار دو جہاں ہیں امام الانبیاء ہیں تمام نبیوں اور تمام رسولوں کے امام ہیں تب کے سردار ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم یوں بھی دعا نہیں مانگ سکتے کہ یا اللہ ہمارے نبی کے صدقے ہماری دعا قبول کر یا غلطی کرتے ہیں بعض لوگ یہ دعائیں مانگتے ہیں نبی کا وسیلہ دیتے ہیں نبی کا واسطہ دیتے ہیں یہ بھی غلطی ہے یہ بھی جائز نہیں ہے ہم یہ بھی دعا نہیں مانگ سکتے کہ یا اللہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یا ان کے صدقے یا ان کے وسیلے سے ان کے واسطے سے ہماری دعا قبول کر یعنی سرتاج جی رسل ہیں سرور کائنات افضل البشر افضل الخلائق آپ جیسا آج تک نہ کوئی پیدا ہوا ہے نہ پیدا ہو سکتا ہے آپ کا مقام و ملتبہ تو بیان ہی نہیں ہو سکتا رتبہ تیرا و رفعنا ان ذکرک سے آئیاں پھر بھی کھلتا نہیں کسی پہ رتبہ تیرا تو آپ کا تو مقام و مرتبہ بیان سے باہر ہے لیکن اللہ اس بات کو بھی پسند نہیں فرماتا کہ کوئی شخص ستاج رسول کا وسیلہ دے کہ آپ کے وسیلے سے یا آپ کے صدقے سے یا آپ کے واسطے سے ہماری دعا قبول کر یا آپ کو پکارا جائے اللہ کے ساتھ تو اللہ کو یہ بات ہرگز گوارا نہیں ہے کہ کسی مقرب فرشتے کو یا کسی نبی و رسول کو بھی پکارا جائے اللہ کے ساتھ یہ بات بھی اللہ کو جو نا نہ گوارا نہیں ہے تو جب اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہیں ہے تو باقی تو سب اس کے نیچے ہی ہوں گے نا جو اولیاء اللہ صالحین کو پکارا جاتا ہے ان کا مقام مرتبہ ان کے برابر تو نہیں ہوگا تو جو سب سے اونچے و مقام و مرتبہ والے ہیں اللہ کو جب ان سے کی بھی نفی کر دی کہ ان سے بھی اگر ان کو بھی پکارا جائے گا تو اللہ اس کو بھی جو ہے نا اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا یہ بھی گوارہ نہیں ہے اس کو یہ بھی جائز نہیں ہے اللہ کے قانون اللہ کی شریعت کے مطابق تو جو ان سے نیچے ہیں ان کو پکارنا کیسے جائز ہو سکتا ہے تو ہمیں یہ بات ذہن نشین رکھنی چاہیے کہ ہمیں تمام اولیاء اللہ کا تمام صالحین کا تمام نیک بندوں کا ادب کرنا چاہیے ان کی عزت کرنی چاہیے ان کا احترام کرنا چاہیے ان کا مقام و ملتبہ وہ اللہ کے نیک بندے ہیں لیکن ان کو پکار نہیں سکتے ہم ان کا انتقال ہو گیا وہ اللہ کے پاس ایک برزخی زندگی وہ اللہ کی نعمتوں میں ہے ان کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے اب وہ اب وہ ہمارے کسی کام نہیں آ سکتے ہم ان کو اپنی دعا میں نہیں پکار سکتے ٹھیک ہے تو یہ توحید کے مسئلے کو سمجھنا چاہیے پھر شیخ نے دلیل اس کی یہ لکھی ہے کہ وہ انََ مساجد اللہ فلاں ام اللہ احدا کہ یہ مسجدیں تو صرف اللہ ہی کے لیے ہیں لہٰذا تم ان مسجدوں کے اندر بھی مسجدوں کے اندر بھی صرف اللہ ہی کو خالص ہو کے پکارا کرو ٹھیک ہے یا رسول اللہ مدد یہ جو ہے نا وہ نہیں کہا کرو ٹھیک ہے اور اسی طریقے سے یہاں ایسا میں کہ ما اللہ احدا کہ اللہ کے ساتھ پکارنا جس کی تفصیل جو ہے نا وہ پچھلی وائس کے اندر گزری تھی کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ بھائی لوگ جو نہ کیا کرتے ہیں کہ اللہ کو نہیں پکارتے وہ کہتے ہیں کہ ہم تو اللہ ہی کو پکارتے ہیں لیکن ان کی پکار خالص نہیں ہوتی تو یہ شرک ہے اللہ کو خالص ہو کر پکارنا ہے بغیر وسیلے بغیر واسطے کے براہ راست ڈائریکٹ صرف اللہ ہی کو پکارنا ہے تو یہ اللہ کی توحید ہے یہ عبادت ہے پکاریں گے اللہ ہی کو لیکن اگر کسی کا ساتھ ہو گیا کچھ ساتھ شامل کر لیا کسی کی ملاوٹ ہو گئی چاہے وہ کوئی بھی ہو چاہے کس کتنے ہی اونچے مقام اور ملتبے پہ کیوں نہ ہو فرشتے ہوں انبیاء ہوں رسول ہوں کوئی بھی ہو تو اللہ کو یہ بات یہ ملاوٹ ہرگز اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے یہ شیخ نے یہاں دلیل لکھی سورہ جن کی اور یہاں پہ شیخ کی جو نا عبارت مکمل ہوگی ایک دلیل میں اول آپ کو دیتا ہوں سورہ شعرہ کی آیت ہے آیت نمبر دو سو تیرہ سورہ شعرہ آیت نمبر دو سو تیرہ فلاں تد ام اللہ النآ من الم کہ پس آپ ہرگز نہ پکاریے گا اللہ کے ساتھ کسی اور بھی معبود کو ورنہ آپ ہو جائیں گے ہلاک ہونے والوں میں سے بس آپ ہرگز نہ پکاریں اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ورنہ آپ ہو جائیں گے ہلاک ہونے والوں میں سے یہ آیت نمبر دو سو تیرہ صورت الشعرا یہ دلیل قرآن پاک سے اور بھی دلائل ہیں لیکن بات لمبی ہو جائے گی اور ایک دلیل سنت سے دے دیتا ہوں انشاءاللہ اور بات مکمل کرتا ہوں صحیح بخاری کی حدیث ہے سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ روایت کرتے ہیں وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ سرتاج رسول نبی علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا من ماتا وہ جو انسان مرا اس حال میں کہ وہ اللہ کے ساتھ یعنی اللہ کے علاوہ نہیں کہ اللہ کو تو پکارتا تھا لیکن اللہ کے ساتھ ساتھ کسی اور کو بھی وہ کسی اور کو بھی اللہ کا شریک مقرر کر کے اللہ جیسا سمجھ کے اللہ تعالیٰ کی صفات اس کو دیکھ کے کہ یہ بھی سنتے ہیں یہ بھی دیکھ سکتے ہیں ان کا بھی ایک مقام اور مرتبہ ہے اللہ کے پاس یہ ہمارے سفارشی ہیں تو جو یہ عقیدے کے ساتھ اللہ کے ساتھ اوروں کو پکاتا ہوا مرا دخل النار و جہنم میں چلا گیا بخاری شریف کی حدیث ہے عدل نصور اس کے حدیث کے علاوی ہیں پھر عدل نسور ارشاد فرماتے ہیں کہ من مات و لا ید اللّہ ندن دخل الجنہ اور جس انسان کو اس حالت میں موت آئی کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہیں پکارتا تھا اس کی زبان پہ خالص یہ ہوتا تھا یا اللہ مدد اے اللہ میری مدد فرما اے اللہ میری مشکلات کو حل فرما تو میرا حاجت روا تو میرا مشکل روا تو میرا مشکل کشا تو میرا داتا ہے تو so اللہ ہی کو اپنا غوث سمجھتا تھا اللہ ہی کو داتا گنج بخش خزانے دینے والا اللہ ہی کو سمجھتا تھا اللہ ہی سے بیماریوں کے لیے شفا مانگتا تھا اللہ ہی سے اولاد مانگتا تھا اللہ ہی سے بیٹا مانگتا تھا اپنے مسائل کا تمام حل تمام مسائل کو اللہ کے آگے رکھتا تھا اللہ کے در کا بکاری تھا وہ تو کیا ہوگا دخل الجنہ وہ جنت میں جائے گا تو الحمدللہ یہاں شیخ کی عبادت بھی مکمل ہوئی اور مختصر سی تفسیر بھی مکمل ہوئی اس کا خلاصہ یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم خالص ہو کے اللہ کو پکاریں اور خالص ہو کے اللہ کی عبادت کریں یہی توحید ہے اور اللہ اس بات کو ہرگز پسند نہیں کرتا کہ اس کی عبادت میں کسی کو شریک کیا جائے اللہ پاک ہمیں عمل کی اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے سبحان الرب کا رب العزت یامہ یسیفون و السلام الرم و الحمد للہ رب العالمین